نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صفحہ نمبر 57، فصل صوم، جمعہ اور نماز جمعہ کے آداب. اگرچہ جمعہ مردوں پر فرض ہے، لیکن چونکہ آپ سب کو بھی الحمدللہ اللہ کے فضل سے ہر جمعہ کو نماز پڑھنے کا موقع ملتا ہے، تو اس لیے یہ چیپٹر آپ کے لیے بھی خاصی دلچسپی کا ہے. جمعہ کی فضیلت کے بارے میں سبھی جانتے ہیں کہ تمام دنوں میں سے وہ چنا ہوا دن ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی چیزیں بنائی ہیں سب کو برابر نہیں بنایا، خواہ وہ انسان ہو، خواہ درخت ہو، خواہ دن ہو، یا مہینے ہو، یا سال ہو، یا اسی طرح خود انسان کے جسم کے اندر اعضاء ہو. ہر چیز میں درجے رکھیں، پیغمبروں میں درجات رکھیں، انسانوں میں رکھیں، اور یہ اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا ایک نظام ہے. اس کی کیا حکمت ہے وہی بہتر جانتا ہے. دنوں میں سے بہترین دن جمعہ کا دن ہوتا ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے، خیر یومن طلعت فیہ الشمس یوم الجمعہ، بہترین دن جس دن سورج نکلتا ہے، طلوع ہوتا ہے، وہ جمعہ کا دن ہے. وفیہ خلق آدم علیہ السلام، اسی دن آدم علیہ السلام کی تخلیق کی گئی، یعنی جمعہ کے دن. وفیہ ادخل الجنت، اور اسی دن میں وہ جنت میں داخل کیے گئے. وفیہ اخرج منہا، اور اسی دن وہ جنت سے نکالے گئے. ولا تقوم الساعۃ الا فی یوم الجمعۃ، اور قیامت قائم نہ ہوگی مگر جمعہ کے دن. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جمعہ کا دن اسلام میں ایک اہم دن ہے، اور اس سے کئی ایک تاریخی کام بھی وابستہ ہے. خود انسانوں کی تخلیق کا آغاز اسی دن میں ہوا. عام مسلمانوں کے لیے جمعہ کا دن ایک عبادت کا دن ہے، یعنی کس اعتبار سے اسے دوسرے دنوں پر فضیلت ہے؟ نمبر ایک، تاریخی اعتبار سے ہسٹوریکلی، اور نمبر دو، عبادت کے اعتبار سے. اور اس میں خاص طور پر جمعہ کی نماز اہم ہے. سورۃ الجمعہ آیت نمبر 9 میں اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتے ہیں، یا ایہا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، جب جمعہ کے دن نماز کے لیے پکارا جائے، آزان دی جائے، تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ پڑو، یعنی سب کام کاج چھوڑ دو. وذروا البیع، اور خاص طور پر کیا چھوڑ دو؟ تجارت چھوڑ دو. واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم کامیاب ہو سکو. تو گویا جمعہ کا دن کامیابی حاصل کرنے کا دن ہے. جمعہ کی نماز مردوں پر واجب ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، لَيَنْهَيَنَّ اقوامٌ وَدْعَهُمْ الْجُمْعَاتُ، لَيَنْهَيَنَّ، البتہ ضرور باز آئیں گے، رکیں گے، اقوامٌ لوگ، مِنْ وَدْعِهِمْ، اپنے چھوڑنے سے. ودا کہتے ہیں نا الوداع کرنا، الجمعات جمعہ کو، یعنی جمعہ کے نماز کو چھوڑنے سے ضرور باز آ جائیں. او لَيَخْتَمَنَّ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ، ورنہ اللہ سبحانہ وتعالی ضرور ان کے دلوں پر مہر لگا دے گا. قرآن مجید میں آتا ہے نا، ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی. تو وہ کون سے جرائم ایسے ہیں کہ جن کی وجہ سے دلوں پر مہر لگتی ہے؟ ان میں سے ایک جرم جمعہ کی نماز کا ترک کرنا ہے. ثم لیکوننا من الغافلین، پھر وہ ضرور غافل لوگوں میں شمار ہوں گے. تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ جمعہ کی نماز عام نمازوں کی نسبت بھی زیادہ اہم ہے. اس سے یہ مطلب نہیں کہ عام نمازوں کی اہمیت نہیں، وہ بھی بہت اہم ہے، لیکن ان نمازوں میں پھر جمعہ کی نماز خاص طور پر بہت ضروری ہے. یہ حدیث بھی صحیح مسلم کی تھی. تو جمعہ کا دن اگر ایک خاص دن ہے، تو اس دن ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو اس کے بارے میں یہ آداب لکھتے ہیں. یہ لکھتے ہیں کہ آداب جمعہ 15 ہیں، 15 ہیں. پہلا یہ کہ اس کے لیے جمعرات کے روز اور جمعہ کی رات ہی سے تیاری شروع کر دے، یعنی اس کو امپورٹنس دے عام دنوں کی نسبت، اور پہلے سے ہی تیاری شروع کریں. اب یہ تیاری جو ہے ذہنی بھی ہونی چاہیے اور روحانی بھی ہونی چاہیے. ہم جب کسی کام کی تیاری کرنے لگتے ہیں تو وہ تیاری صرف نہانے دھونے کی حد تک ہی رہ جاتی ہے، یا صرف ظاہری چیزوں کی تیاری مقصود ہوتی ہے. یہاں بھی انہوں نے خصوصی طور پر کپڑے دھونے اور نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے خود کو تیار کرنے کی بات کی. یعنی نیت کیا ہونی چاہیے کہ مجھے کل جمعہ پڑھنا ہے، اور اس کے لیے میں اب سے اہتمام شروع کروں، تاکہ کوئی وجہ ایسی نہ بنے، کوئی چیز ایسی رکاوٹ نہ ہو کہ جو جمعہ کی نماز میں
خلل انداز ہو. دوسرا جمعہ کے دن غسل کرے جیسا کہ صحیحین میں آیا ہے. صحیحین کیا چیز ہے؟ بخاری اور مسلم دو حدیث کی کتابوں میں یہ روایت موجود ہے جس میں تاکید کی گئی ہے کہ جمعہ کے دن غسل کرنا چاہیے یعنی نہانا دھونا چاہیے. اور غسل میں بہتر یہ ہے کہ جمعہ کے وقت سے تھوڑا سا پہلے غسل کرے تاکہ نماز سے پہلے بالکل صاف ستھرا ہو فریش ہو. اگرچہ جمعہ کا دن کب سے شروع ہو جاتا ہے؟ جمعرات کے دن کے اختتام سے یعنی جب سے جمعہ کی رات شروع ہوتی ہے کیونکہ اسلامی کیلنڈر میں پہلے رات آتی ہے اور پھر دن آتا ہے یعنی مغرب کے فوراً بعد سے سمجھے کہ آپ جمعہ کے دن میں داخل ہو گئے اور اس وقت سے لے کے آپ جمعہ کی نماز تک کسی وقت بھی غسل کر سکتے ہیں. لیکن زیادہ افضل کیا ہے کہ رائٹ بفور جمعہ غسل کیا جائے. لیکن اگر ایسا ممکن نہ ہو تو کسی بھی وقت غسل کیا جا سکتا ہے لیکن نیت میں وہ غسل جمعہ ہی ہو. تیسرا بدن کو پاک صاف کر کے خوشنما بنائے یعنی زینت کا بھی اہتمام کرنا چاہیے کیونکہ اہم دن ہے. ناخن کاٹے مسواک کرے. مسواک تو ہر نماز کے ساتھ ہونا چاہیے لیکن خصوصی طور پر اپنی صفائی ستھرائی کا اہتمام. اور تمام فضلات یعنی میل کچیل کو جن کا پہلے ذکر ہو چکا ہے طہارت کے باب میں ان کو اپنے جسم سے دور کرے. خوشبو لگائے اور اپنے بہترین کپڑے پہنے یعنی اس دن کا لباس عام دنوں کے لباس سے مختلف ہونا چاہیے. اس دن کو اہمیت دینی چاہیے اس کا اہتمام کرنا چاہیے. چوتھا یہ کہ جمعہ کے لیے نماز کے وقت سے کچھ پہلے روانہ ہو اور پیدل جائے. پیدل جانے کی بات اس لیے خاص طور پر کی ہے کہ ایک ایک قدم کا اجر لکھا جاتا ہے. خصوصاً اگر آپ عمرے پر گئے ہو تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلی اذان سے پہلے ہی لوگ صبح 11 بجے سے اپنی سیٹ لینے کے لیے مسجد میں پہنچنا شروع کر دیتے ہیں. اور اگر آپ کسی بلند اونچی عمارت سے نیچے جھانکے تو عجیب منظر ہوتا ہے کہ درمیان میں مسجد ہوتی ہے اور چاروں طرف سے لوگ بس چل چل کے آ رہے ہوتے ہیں, دور دراز سے پیدل چل کے آ رہے ہوتے ہیں. تو بہت ہی خوبصورت منظر ہوتا ہے. وہ پیدل چلنے کی انہوں نے خاص طور پر بات کیوں کی ہے؟ کیونکہ جب بہت سے مسلمان اکٹھے پیدل چل کے ایک طرح سے مارچ کرتے ہوئے کسی جگہ پر جا رہے تھے تو اس سے ایک روب بھی قائم ہوتا, اس سے ایک عجب منظر ہوتا ہے جو سب دیکھنے والوں کو متاثر کرتا ہے. جیسے عید کی نماز میں کیوں کہا گیا کہ ایک جگہ پر لوگ پڑھیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا اجتماع ہو. اور جمعہ کا لفظ بھی جمع ہونے سے اس کا روٹ جیم میم عین ہے یعنی جمعہ اسی وقت بنتا ہے جب آپ جمع ہوں اکٹھے ہوں. اور وہ ظاہر ہے کہ جامع مسجد میں ہی ہو سکتا ہے. جامع مسجد کی طرف جانے والے پر لازم ہے کہ وقار اور تسلی اور خشوع سے چلے یعنی اپنی چال کے اندر بھی ایک احساس پیدا کرے کہ وہ ایک خاص کام کے لیے جا رہا ہے یعنی آہستہ آہستہ چلے ہمبل ہو اس کی چال. ویسے بھی عباد الرحمان کی چال کیسے ہوتی ہے؟ عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونن. لیکن خصوصاً جب وہ عبادت کے لیے جا رہے ہیں مثلاً یہاں سے بھی آپ اس کمرے سے لے کر مسجد تک جب جاتے ہیں تو نماز کے وقت چال جو ہے اس کے اندر ایک وقار اور ایک خشوع ہونا چاہیے. اس میں ہنستے کھیلتے اور غفلت کے ساتھ نہیں جانا چاہیے کیونکہ اس کا اثر پر نماز پہ پڑتا ہے. جس موڈ اور جس طریقے سے آپ نماز میں داخل ہوں گے مسجد میں داخل ہوں گے اسی کا غلبہ ہوگا اور پھر نماز میں بھی وہی کیفیت ہوگی. لیکن اگر آپ اس خشوع کا اہتمام پہلے سے شروع کر دیں, اور خشوع اصل میں دل کا خشوع ہوتا ہے, دل کا جھکا ہوتا ہے, دل کا احساس ہوتا ہے, تو اس حالت کے ساتھ اگر آپ قدم اٹھاتے ہیں اور اللہ کا ذکر کرتے ہوئے اس طرف بڑھتے ہیں تو یقینی طور پر آپ جمعے کے اندر ایک حقیقی روحانیت محسوس کریں گے. اور پھر یہ کہ تسلی کے ساتھ جائے, سکون کے ساتھ, دھکم پیل نہ کرے, کسی کو رش نہ کرے, کسی کو کاٹے نہیں اور کسی کو دھکا دے کے رستہ بنا کے نہ جائے, بلکہ لوگوں کا بھی خیال رکھے کہ اگر اس کے آگے کوئی بچہ ہے یا کوئی بزرگ ہے یا کوئی اور مشکل ہے تو پھر کوئی اور رستہ اختیار کر لے جو شارٹ کٹ ہو اور لوگوں کو تکلیف نہ دے. اگر وہ جلدی پہنچنا چاہتا ہے کہ وہ پہلی صف تک جا پہنچے, اور اگر وہ ممکن نہ ہو تو پھر جس حال میں ہے وہیں پر صبر کے ساتھ آہستہ آہستہ قدم اٹھا کر جائے. جامع مسجد کی طرف جانے والے پر لازم ہے کہ وقار اور تسلی اور خشوع سے چلے, اور مسجد سے نکلنے کے وقت تک مسجد میں اعتکاف کرنے کی نیت کرے. اعتکاف ہوتا ہے ایک جگہ جم کر بیٹھ کر اللہ کی عبادت کرنا اور اللہ کا ذکر کرنا. مراد سے یہ کہ جتنی دیر مسجد میں ہو جب اعتکاف کی نیت کرے گا تو پھر کوئی دنیا کی باتیں نہیں کرے گا. پھر اس میں یا تو وہ خطبہ سنے گا, نماز پڑھے گا, نوافل ادا کرے گا, ذکر کرے گا, تسبیح کرے گا, قرآن کی تلاوت کرے گا, لیکن ادھر ادھر کی ہنسی مذاق اور گپ شپ سے پرہیز ہوگی. پانچواں یہ کہ لوگوں کی گردنیں نہ پھلانگے اور معقول گنجائش کے بغیر دو آدمیوں کے درمیان میں نہ بیٹھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ خطبہ دے رہے تھے تو ایک شخص دیر سے آیا, لیٹ آیا, اور پھر آتے ہوئے لوگوں کو کاٹتا ہوا آگے آ کے بیٹھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آنیتا و آبیتا, دیر سے آئے ہو اور تکلیف دے رہے ہو. یعنی اگر تمہیں اتنا ہی شوق تھا کہ اگلی صف میں بیٹھتے
اور قریب ہو کے خطبہ سنتے تو پھر اس کے لیے آنا بھی جلدی چاہیے تھا، تاخیر نہیں کرنی چاہیے. تو یا تو انسان پھر بہت پہلے گھر سے نکلے تاکہ لوگوں سے پہلے وہ اگلی صف میں بیٹھے، یا پھر یہ ہے کہ اگر تاخیر سے آئے تو جہاں جگہ ملے وہاں بیٹھ جائے. لیکن جہاں جگہ سے مراد یہ نہیں کہ آپ راستے میں بیٹھ جائیں اور لوگوں کے لیے بلا وجہ دشواری پیدا کریں کہ وہ لازمی پر آپ کی گردنیں پھلانگ کر ہی جائیں. جگہ خالی ہو تو پھر بچتے بچاتے، گردن پھلانگنے سے مراد یہ کہ دو لوگ جڑ کے بیٹھے تو ان کے کندھے کے اوپر سے پھلانگے. اور اسی طرح اگر تھوڑی جگہ ہے اور اس کو وہ جگہ پسند ہے تو وہ اپنی مرضی کرنے کے لیے ان لوگوں کو ہٹا کے تو خود بیچ میں گھس کے نہ بیٹھے. ویسے بھی آداب مجلس کے خلاف ہے کہ لوگوں کو ستا کے اور ساری مجلس کو ڈسٹرب کر کے ان کے بیچ میں جگہ بنانا، یعنی پھر جہاں پر خالی جگہ اور مناسب ہو وہاں بیٹھے. بات یہ ہے کہ جو پہلے آنے والے ہیں ان پر لازم ہے کہ وہ پہلے پہلی صفوں کو پورا کریں. یہ بات درست نہیں ہے کہ پہلی صفوں کو خالی چھوڑ کر انسان آخری صف میں کھڑا ہو جائے، اللہ ہی کہ کوئی مجبوری ہو. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بچے چھوٹے ہیں یا فوراً نکلنا ہوتا ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے، تو اس میں انسان پیچھے کھڑا ہو سکتا ہے لیکن سائڈ پر ہو کر، ایک طرف ہو کر. ورنہ عام نمازوں میں بھی اور جمعے کی نماز میں بھی مسجد میں رینڈملی ادھر ادھر نہیں بیٹھنا چاہیے بلکہ آگے آگے ہو کر بیٹھنا چاہیے تاکہ دوسروں کے لیے تکلیف کا باعث نہ ہو. کیونکہ لکھا کہ ہاں اگر کوئی خالی جگہ دیکھے تو آگے چلا جائے، لیکن اس میں بھی تھوڑا بے شک طویل راستہ ہو مگر لوگوں کو اذیت نہ ہو. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہمارے دین میں عبادات کے آداب کیا ہیں. اپنی عبادت کے لیے اور اپنی تسبیح کے لیے آپ دوسروں کو مت ستائیں. چھٹا یہ کہ کسی نمازی کے آگے سے نہ گزرے، اگر کوئی نوافل وغیرہ پڑھ رہے ہیں تو اس صورت میں آگے سے نہ گزرے. خصوصاً حرم میں جو سب سے زیادہ تکلیف دہ چیز ہوتی ہے وہ یہ کہ لوگ اس بات کا بالکل دھیان نہیں کرتے کہ کون نماز پڑھ رہا ہے. نماز پڑھنے والے کو بھی چاہیے کہ اپنے آگے کو سترہ رکھ لے، خواہ اپنا بیگ ہو یا کوئی بھی چیز ایسی ہو، تاکہ دوسرے اگر گزرے تو پھر اس کے پار سے گزرے. اور اسی طرح اگر کوئی گزر رہا ہے تو ہاتھ سے روکنا بھی چاہیے، گزرنے نہیں دینا چاہیے. بعض اوقات بچے کھیل بنا لیتے ہیں، ہر وقت نمازی کے آگے سے گھوم پھر رہے ہیں، تھوڑا بہت تو ٹھیک ہے لیکن بچوں کو بھی ادب سکھانا چاہیے اور عین نماز کے وقت میں انہیں گھومنے نہیں دینا چاہیے. کیونکہ بعض اوقات گھومنے کا بھی اندیشہ ہوتا ہے اور بعض اوقات دوسروں کی نماز میں خوشبو میں بہت فرق پڑتا ہے. تو اگر بچوں کو ساتھ لے کر جائیں تو کوشش کریں کہ اپنے ساتھ ہی ان کو کھڑا کریں. ساتواں یہ کہ پہلی صف میں بیٹھنے کی کوشش کرے، اگر وہاں کوئی قباحت محسوس کرے تو پیچھے بیٹھنے میں کوئی حرج نہیں، یعنی کوئی گناہ نہیں. کیونکہ جمعہ کے احکام زیادہ تر یہ مردوں ہی کے لیے ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ عورتیں نہیں کر سکتی. عورتوں کے لیے ویسے پچھلی صف پسندیدہ ہے، لیکن اگر پچھلی صف میں اتنا ہنگامہ ہے یا یکسوئی نہیں ہوتی تو صورت میں نیت پر ڈپینڈ کرتا ہے. مسجد نبوی کے اندر کوئی کرٹن نہیں تھا، بیچ میں کوئی پارٹیشن نہیں تھی، ایک ہی مسجد تھی، آگے مرد ہوتے تھے، بیچ میں بچے ہوتے تھے، اس کے پیچھے عورتیں ہوتی تھی. اب یہ ہے کہ کوئی چونکہ حجاب بیچ میں نہیں تھا تو جس کی وجہ سے پھر عورتیں مردوں کے جب قریب ہوتی تو وہ پسندیدہ نہیں تھا. لیکن اگر بیچ میں باقاعدہ پارٹیشن ہے اور ایک الگ حصہ بنا ہوا ہے تو صورت میں اگر آپ کہیں بھی کھڑے ہو جائیں، اللہ یہ کہ آپ سمجھتے ہیں کہ پارٹیشن ایسی ہے کہ جس میں پھر وہ کیفیت نہیں آتی. کیونکہ اصل مقصود کیا ہے کہ جب ہم نماز کی حالت میں کھڑے ہوں تو ہمارے اوپر ایک خاص کیفیت آ رہی ہے اور ہر طرح کی ڈسٹریکشنز دور ہوں، اور اگر وہ ڈسٹریکشن باقی ہے اور دھیان کہیں اور ہے تو پھر وہ نقصان دہ ہے. اس لیے پچھلی سب پسندیدہ. آٹھواں یہ کہ جب امام اپنے حجرے سے باہر نکل آئے، حجرے سے مراد وہ چھوٹا کمرہ کہ جو مسجد کے ساتھ ایڈجسنٹ ہوتا ہے جس میں عموماً امام انتظار کرتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ حرم کے امام حتیم میں جا کر انتظار کرتے ہیں اور پھر جب عین وقت ہوتا ہے تو فوراً نکل کر باہر آ جاتے ہیں. تو ذکر اور نفل پڑھنا ختم کر دے، یعنی امام کے ممبر پر آنے کے بعد اپنا ذکر اور اپنی تسبیح اور قرآن کا پڑھنا اور نوافل ختم. اب وہ کیا کرے، خطبے کی طرح متوجہ ہو جائے. الا یہ کہ آپ مسجد میں داخل ہوئے ہیں اور مسجد میں داخلے کے نفل جو ہیں وہ آپ پر واجب ہیں تو وہ ادا کر لیں. اذان کا جواب دے اور پھر توجہ سے خطبہ سنیں. اذان کا جواب دینا بہت ہی خوش قسمتی کی بات ہے، اور خصوصاً میں سمجھتی ہوں کہ یہاں آپ کو ایک طرح سے انتظار کرنا چاہیے اور اس کی طرف توجہ رکھنی چاہیے. کیونکہ اذان کا جواب دے کر، یعنی خاموشی سے سن کر، اس کے بعد جو دعا کی جاتی ہے وہ رد نہیں ہوتی. لیکن بعض اوقات جب میں اذان کے وقت لوگوں کو بولتے ہوئے دیکھتی ہوں، اور خصوصاً جو اصلی اذان، ایک تو نا ہم نقلی اذانیں سنتے رہتے ہیں سارا وقت وہ جو کمپیوٹر پہ، خیر اس کا بھی ادب لازم ہے، لیکن یہ ہے کہ خصوصی طور پر وہ اذان جو مسجد سے ہو رہی ہو اس کو سننا اور پھر اس کا جواب دینا اور پھر اس وقت دعا کرنا، یہ دن کے قیمتی ترین لمحات میں سے ہوتا ہے. کسی بھی قیمت پر ان لمحات کو نہ گوائیں بلکہ ان کا انتظار رکھیں. کیونکہ ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار جو ہے، یا اذان کا انتظار جو ہے، اسے رباط کہا گیا ہے. جو قرآن پاک میں سورۃ آل عمران میں آتا ہے نا، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، تو رابطوا کا مطلب تیاری بھی ہے. تو وہ تیاری کس چیز کی؟ نماز کی تیاری. اور تیاری کہاں سے شروع ہوگی؟ اذان سے.
اور اذان کے وقت اگر آپ کا دل اذان میں نہیں تو پھر نماز میں بھی نہیں ہو سکتا. یعنی اذان ایک پہلا الارم ہے یا ایک سور پھونکنے کی کیفیت ہے کہ جس میں پھر سب کو سمٹ آنا چاہیے رب العالمین کی طرف. تو اس میں اگر کوئی شخص توجہ نہیں دیتا اور اس وقت بھی دنیا کی باتیں اس کی ختم ہی نہیں ہو پاتی اور اس کا دھیان ہی نہیں, اس کا دل ہی نہیں ہے اللہ کی طرف, تو پھر نماز میں جا کے اچانک کہاں سے دل آ جائے گا. میں ہمیشہ سوچتی ہوں کہ آخر اس وقت کی اتنی اہمیت کیوں ہے, یعنی اتنی بڑی خوشخبری ہے. عام طور پر ہم کتنے حریص ہوتے ہیں کہ ہماری دعا سنی جائے, ہم میں سے ہر ایک کے دل میں کئی کئی تمنائیں ہوتی ہیں, اور ہم دوسروں سے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے دعا کریں اور پریشان بھی ہوتے ہیں اپنی دعاؤں کے لیے. تو وہ موقع جو اللہ نے ہم کو اتنے وافر مقدار میں دیا ہے اس کو گنوانا نہیں چاہیے, اس سے خوب فائدہ اٹھانا چاہیے. نواں یعنی نمبر 9, یہ کہ جمعہ کے فرضوں کے بعد سنت ادا کرے. اصل میں جمعہ سے پہلے جو آپ پڑھتے ہیں نا رکعتیں, وہ مسجد کے داخلے کی ہوتی ہیں ایک طرح سے, اور جو بعد کی ہوتی ہیں وہ جمعہ کی سنتیں ہوتی ہیں. وہ کتنی ہے؟ وہ 2 بھی ہو سکتی ہیں, وہ 4 بھی ہو سکتی ہیں, وہ 6 بھی ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے, تو 2-2 کر کے 2, 4 اور 6, لیکن 4 اکٹھی نہیں پڑھی جاتی. ٹھیک ہے, اس کی تفصیل آپ کو فقہ کی کتابوں میں مزید مل سکتی. 10واں یہ کہ عصر کی نماز پڑھنے تک مسجد میں ٹھہرے, یعنی افضل ہے اگر ایسا کر سکے, لیکن اگر نہ کر سکے تو بھی حرج نہیں, کیونکہ قرآن مجید میں آتا ہے کہ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ, جب نماز پڑھی جا چکے یعنی پوری کی جائے, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, تو زمین میں پھیل جاؤ. یہ اللہ کا حکم ہے, لیکن یہ حکم جو ہے واجب نہیں ہے کہ لازمی تم مسجد سے نکلو. وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ, اور اللہ کا فضل تلاش کرو, یعنی جا کے اپنے کام کاج کر سکتے, کیونکہ پہلے کیا حکم دیا گیا تھا کہ جب اذان ہو جائے تو کام بند کر دو. وَذَرُوا الْبَيْعَ, تو اس کے جواب میں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جب نماز ہو چکے, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, تو زمین میں منتشر ہو جاؤ, بکھر جاؤ. وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ, اور اللہ کے فضل میں سے تلاش کرو, یعنی اپنا کام دوبارہ شروع کر لو. وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا, اور اللہ کو کثرت سے یاد کرو. کہاں؟ یا تو مسجد میں ٹھہر کے, یا پھر مسجد سے باہر نکل کر اپنے کام کاج میں اللہ کو نہ بھولو. ہوتا یہ ہے کہ جب ہم کوئی عبادت کرتے ہیں, خصوصاً جمعہ کا دن عبادت کا ہوتا ہے, اور جب مسجد میں بیٹھ کر عبادت کی جاتی ہے, تو اس کی وجہ سے دل پر ایک عبادت کا سکون اور ایک خوشی اور ایک کیفیت سی تاری ہوتی. اس کے بعد انسان ان ہو جاتا ہے, یعنی اللہ کے ذکر میں مزید اور ہوشیار ہو جاتا ہے. تو یہ بعد میں بھی ذکر کی تلقین کیوں کی گئی کہ ایسا نہ ہو کہ تم مسجد سے نکلو تو پھر سب کچھ بھول بھلا دو. وہ جو کیفیت تم پر آئی ہے اس کو برقرار رکھو, اور عام زندگی میں بھی اللہ کا ذکر کرتے رہو. لعلکم تفلحون, تاکہ تم فلاح پاؤ, کامیاب ہو جاؤ. تو یہ لکھتا ہے کہ عصر کی نماز پڑھنے تک مسجد میں ٹھہرے, اور اگر مغرب تک ٹھہرے تو افضل ہے, یعنی جتنا زیادہ اس میں رک سکے تو رک جائے. 11واں یہ کہ اس ساعت سعید کی جو جمعہ کے دن میں ہے, ساعت سعید سے کیا مراد ہے؟ خوش قسمت گھڑی. خوش قسمت کیوں کہا گیا اس کو؟ سعید کا لفظ ہے نا, سعد سے نکلا ہے, خوش بخت نام بھی ہوتا ہے کچھ لوگوں کا. کچھ لوگوں کا تو خوش بخت ہی ہوتا ہے اور کچھ کا سعد ہوتا ہے, اور سعید بھی ہوتا ہے, تو یہ سب کا معنی ہی کیا خوش بخت. تو ساعت کا مطلب گھڑی, ٹائم. ساعت سعید کی جو جمعہ کے دن میں ہے, یعنی جمعہ کے دن, صحیح احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ ایک گھڑی ایسی آتی ہے کہ جس میں انسان جو اللہ سے مانگتا ہے وہ اس کو مل جاتا ہے, یعنی اس کی دعا قبول ہو جاتی. تو کہتے ہیں کہ حضور قلب اور ذکر الہی سے طلب کرے, کہ اللہ سے دعا کرے کہ وہ گھڑی اس کو نصیب ہو. اس ساعت کے متعین وقت میں اختلاف ہے, یعنی کس وقت ہوتی ہے یہ گھڑی, اس کے بارے میں کئی ایک روایات ملتی ہیں جو مختلف ہیں. واہم مسلم کی مفرد روایتوں میں, مفرد روایت ہوتی ہے جسے صرف مسلم نے روایت کیا, اور صحیح ہے یا متفق علیہ, یعنی مفرد کا جو اپوزٹ ہے وہ کیا ہے؟ متفق علیہ, کہ جس کو بخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا. مفرد روایتوں میں حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ امام کے منبر پر بیٹھنے کے وقت سے لے کر نماز کے ختم ہونے تک ہے. مسلم کی حدیث کے مطابق امام کے منبر پر بیٹھنے کے وقت سے لے کر نماز کے ختم ہونے تک. ایک اور حدیث میں ہے کہ وہ امام کے خطبے سے فارغ ہونے سے لے کر نماز ختم ہونے تک ہے. تو نماز بھی تو دعاؤں کا مجموعہ ہے, اگر اس دوران وہ گھڑی آ جاتی اور آپ کا دل نماز میں حاضر ہے تو آپ جو بھی پڑھ رہے ہیں قبول ہو جائے گا انشاءاللہ. ایک اور حدیث میں ہے کہ وہ امام کے خطبے سے فارغ ہونے سے لے کر نماز ختم ہونے تک ہے. حضرت جابر کی حدیث میں ہے کہ وہ عصر کے بعد کی آخری ساعت ہے, یعنی سورج غروب ہونے سے پہلے کا وقت ہے. حضرت انس کی حدیث میں ہے کہ اسے عصر سے لے کر غروب آفتاب تک تلاش کرو. یہ حدیث جو ہے یہ حسن ہے, ترمذی نے اس کی روایت کیا. کون سی؟ عصر سے لے کر غروب آفتاب تک. حضرت ابو بکر اثرم نے کہا, یہ احادیث دو وجہوں سے خالی نہیں.
یعنی اتنا اختلاف کیوں ہے؟ یا تو بعض احادیث بعض سے زیادہ صحیح ہوگی، یعنی ایک وجہ تو یہ ہے، اور یا پھر یہ ساعت مختلف اوقات میں منتقل ہوتی رہتی ہوگی، جیسا کہ لیلۃ القدر رمضان کی آخری 10 راتوں میں منتقل ہوتی رہتی، یعنی ایک جمعہ کو مثلا خطبے کے دوران کی گھڑی ہے، اور پھر کسی اور میں نماز کے بیچ کی، کسی اور میں عصر کے وقت کی، تو اس وجہ سے ایک وقت نہیں بتایا، پھر تو کیا ہوتا اگر ایک وقت پتہ چل جاتا، بس اس وقت میں ہم تھوڑا سا اہتمام کر لیتے اور باقی وقت بھول جاتے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ سارے اوقات ہوں، یعنی اگر ایک گھڑی مس ہو گئی تو اگلی پہ آپ کیچ کر لیں اس کو، وہ مس ہو گئی تو اگلی پہ چلے جائیں، تاکہ بار بار دھیان رہے، یہ اللہ کی رحمت ہے کہ ہمارے لیے اتنی وسعت رکھی ہے۔ بارہواں یہ، یعنی بارہواں ادب کیا ہے کہ اس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بہت زیادہ پڑھے، یعنی جمعہ کے دن کی خاص عبادت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے، اب یہ جو حدیث ہے یہ موضوع ہے، پہلے ہی بتا دوں تاکہ آپ اس کو پڑھ کر اس سے متاثر نہ ہو، کہ آپ نے فرمایا جو آدمی جمعہ کے دن مجھ پر 80 مرتبہ درود شریف پڑھے اس کے 80 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اس کا ٹیکسٹ ہی بتا رہا ہے کہ یہ بات کچھ عقل کو نہیں لگتی، اگر پسند کرے تو درود میں آپ کے لیے دعا کا اضافہ بھی کر لے، جیسا کہ یہ دعا ہے، اللہم آت محمدن الوسیلۃ والفضیلۃ والدرجۃ الرفیعۃ وبعث مقام محمودن الذی وعدتہ، اللہم اجزی نبینا عنا ما ہوا اہلہ۔ دعا تو اچھی ہے اور اذان کے بعد بھی اس کا کچھ حصہ پڑھا جاتا ہے، لیکن یہ جو فضیلت بتائی گئی یہ درست نہیں۔ موضوع حدیث کون سی ہوتی ہے؟ من گھڑت، فیبریکیٹڈ، جو خود سے بنا لی گئی ہو، اس کی اصل کچھ نہیں۔ اور ترجمہ ہے اس دعا کا، اے اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام وسیلہ اور فضیلت اور بلند درجہ عطا فرما، اور آپ کو مقام محمود پر پہنچا جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا، اے اللہ ہمارے نبی کو ہماری طرف سے وہ جزا عطا فرما جس کے وہ اہل ہیں۔ خود ابن الجوزی نے، ان کی ایک اور کتاب ہے الواحیات، اردو میں واحیات کا لفظ جو ہے یہ اور معنی میں استعمال ہوتا ہے، عربی میں واحی کا لفظ کمزور کے معنی میں، یعنی کمزور احادیث، تو انہوں نے ایک کتاب میں ان کو جمع کیا ہے۔ اب آپ یہ سوچیں گے کہ انہوں نے یہاں پھر کیوں لکھ دیا، تو بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ ایک مؤلف ایک کتاب لکھتا ہے اور وہ لکھ چکا ہوتا ہے، یہ ایک بات بیان کر چکا ہوتا ہے، تو علم کی تو کوئی لمٹ نہیں، اس کے بعد پھر کچھ اور پڑھتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ یہ بات تو درست نہیں تھی، پھر وہ اپنے ہی کیے ہوئے کو کہاں کہاں سے وہ نکال نکال کے، اب ان کی کتابیں تو انہوں نے ہزاروں صفحات لکھی، اب وہ زندگی کہاں کے پورے ہزاروں صفحات دوبارہ کھولے جائیں اور دیکھا جائے کہ کہاں میں کیا لکھ چکا ہوں۔ تو بہرحال انہوں نے ساتھ ساتھ پھر ایسی کتابیں بھی لکھ دی کہ جس میں ان احادیث کو بیان کر دیا کہ جو ضعیف ہیں یا موضوع ہیں یا کمزور ہیں، جن کا درجہ صحیح کا درجہ نہیں ہے، اور پھر بعد والوں کا کام یہ ہے کہ وہ جب پڑھیں اور پڑھائیں تو ان کتابوں کو بھی کنسلٹ کریں اور کراس چیک کر کے ریفرنسز اور بات کو اپنی جگہ پر فکس کریں۔ اردو ورژن تو چونکہ ٹرانسلیشن ہے، اس میں نہیں ہمیں پتا چلتا کہ انہوں نے جو احادیث کوٹ کی ہیں اس کا درجہ کیا ہے، لیکن الحمدللہ عربی کا جو ورژن ہے اس میں تخریج ہوئی، یعنی تخریج شدہ ہے، تو اگر آپ اردو کے ساتھ عربی کو ملا کر پڑھیں تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ احادیث کا مرتبہ کیا ہے۔ تو یہ موضوع حدیث ہے۔ درود کے ساتھ استغفار کو بھی ملا لے کہ اس دن میں استغفار کرنا مستحب ہے، پسندیدہ ہے، کوئی بھی ذکر اچھا ہے۔ تیرہواں یہ کہ سورۃ کہف پڑھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی روایت سے حدیث میں آیا ہے، اور یہ حدیث بھی ضعیف جدا ہے، صرف ضعیف نہیں بلکہ ضعیف بھی بہت زیادہ ضعیف ہے، لیکن اس کا آخری حصہ جو ہے وہ صحیح مسلم میں آیا ہے، وہ میں وہاں آپ کو بیان کر دوں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں ایسی صورت نہ بتاؤں جس کی عظمت نے زمین و آسمان کو بھر دیا ہے، اور اس کے لکھنے والے کے لیے بھی اتنا ہی اجر ہے، اور جو اس کو جمعہ کے دن پڑھے تو اس کے اس جمعہ سے لے کر جمعہ تک، یعنی اگلے جمعہ تک، اور 3 دن کے زیادہ بھی گناہ بخش دیے جاتے ہیں، اور جو آدمی سوتے وقت اس کی آخری 5 آیتیں پڑھے تو وہ رات کے جس حصے میں بھی اٹھنا چاہے گا اللہ اسے اٹھائے گا۔ تو لوگوں نے کہا، ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ضرور بتائیے۔ تو آپ نے فرمایا سورۃ کہف۔ بہرحال ایک اور حدیث میں، اب یہ جو حدیث ہے یہ صحیح مسلم کی ہے، کہ جو اسے جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات میں پڑھے گا، یعنی جمعہ کی رات وہی جو جمعہ سے پہلے آ جاتی، وہ فتنے سے محفوظ رہے گا، اور ایک اور روایت سے پتہ چلتا ہے کہ فتنہ دجال سے محفوظ رہے گا۔ اور اس کی جو پہلی 10 آیتوں سے متعلق حدیث ہے وہ بھی صحیح ہے، کہ جو شخص اس کی پہلی 10 آیتیں پڑھے گا، یاد کرے گا، وہ فتنہ دجال سے محفوظ رہے گا۔ تو بہرحال اس میں کوئی شک نہیں کہ سورۃ کہف کا جمعہ کے دن پڑھنا فائدہ مند ہے۔ ایک اور روایت میں نور کا ذکر آتا ہے، کہ ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ تک اس کو نور نصیب ہوگا، اور نور کیا ہے دراصل؟ یہ نہیں کہ اگر بادل ہے تو اس کو روشنی نظر آئے گی، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو اللہ کی طرف سے ایک بصیرت حاصل ہوگی، کیونکہ نور ایک باہر کا ہوتا ہے اور ایک انسان کے اندر کا ہوتا ہے، ایک دل کا نور ہوتا ہے، نگاہ کا نور ہوتا ہے۔
تو جب تک اندر کا نور نہ ہو انسان کا، باہر کا نور کتنا بھی ہو، بہت سے لوگ بہت روشنیوں میں رہتے ہیں، دن کے رات کو بھی روشنیوں میں رہتے ہیں، لیکن ان کے اندر بصیرت نہیں، نظر انہیں کچھ نہیں آتا، حقیقت سے آگاہ نہیں. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان اس نور کی دعا کرے. یہ ضعیف حصے میں سے آتا ہے، تو رات کے جس حصے میں بھی اٹھنا چاہے گا اللہ اسے اٹھائے گا. لیکن ایک بات ہے، آپ سب تجربہ کر کے دیکھیں، اگر آپ رات کو سورۃ الملک پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اتنے بجے اٹھنا ہے، آپ تجربہ کر کے دیکھیں بغیر الارم کے آپ اٹھ جائیں گے انشاءاللہ. کیونکہ ہر رات سونے سے پہلے سورۃ الملک کا پڑھنا جو ہے وہ بھی مسنون ہے. صحیح حدیث میں آتا ہے کہ 30 آیات والی سورت، یعنی آپ کا اشارہ الملک کی طرف تھا کہ جو رات کو سونے کے وقت اگر انسان پڑھے تو وہ اسے عذاب قبر سے محفوظ رکھیں گے، یعنی وہ اس کے لیے ایک طرح سے پروٹیکشن کا ذریعہ بنے گی. اور یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے، اگر آپ رات کو واقعی اگر پڑھ نہ سکیں تو کم از کم سننا شروع کر دیں، کیونکہ سن سن کے یاد بھی ہو جائے گی، پھر آپ ساتھ ساتھ بھی پڑھ لیں گے. ورنہ بعض وقت انسان لیٹ نائٹ تک کام کرتے کرتے اتنا تھک چکا ہوتا ہے کہ مزید پھر اگر پڑھنے لگے تو بعض وقت دیکھتے دیکھتے پوری ہوتی بھی نہیں اور انسان نیند میں چلا جاتا. تو یہ ہے کہ سورۃ الملک کے اندر اللہ نے معنی کا خزانہ سمو دیا، اور حقیقت یہ ہے کہ رات کو اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں اور رات کی تنہائی میں اور اندھیرے میں، خاص طور پر اگر آپ سن رہے ہوں تو جو جہنم کا ذکر ہے اس میں، اور پھر زندگی کے مقصد کا ذکر ہے، اور اللہ کی تخلیق مختلف نشانیوں کا جو ذکر ہے، واقعی انسان اللہ کی یاد کے ساتھ سوتا ہے. پھر مستحب ہے کہ جمعہ کے دن قرآن کریم کی تلاوت بہت زیادہ کرے، اور اگر ہو سکے تو جمعہ کی رات یا جمعہ کے دن میں قرآن مجید ختم کر دے. ہاں اگر پہلے سے شروع کیا ہوا تو ختم کرنے کے لیے جمعہ کا دن منتخب کر لیں، لیکن ایک دن میں سب کچھ ختم کرنے کے لیے نہیں کہا جا رہا، کیونکہ 3 دن سے کم میں ختم کرنا مستحب نہیں ہے. 14 یہ کہ جتنا ہو سکے جمعہ کے دن صدقہ کرے، اور صدقہ مسجد سے باہر کرے. مسجد کے اندر کیوں نہیں کرنے کو کہا گیا؟ کیونکہ اس سے پھر مسجد کے آداب میں خلل آتا ہے، کیونکہ اس میں اگر پیسے کا لین دین اور باتیں شروع ہو جائیں اور وہاں پر اگر انسان لوگوں کو ڈھونڈنا شروع کر دے تو اس میں پھر عبادت گزاروں کی عبادت میں خلل آ سکتا ہے. یہ باہر بھی بہت سارے فقراء بیٹھے ہوتے ہیں، یہاں تو خیر نہیں وہ طریقہ، لیکن یہاں بھی میں نے سنا کہ کئی مسجدوں کے باہر لوگ مانگ رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ عموماً عید کے دن اور جمعہ کے دن اگر آپ مسلمان ملکوں میں دیکھیں تو مسجدوں کے باہر بہت سے ایسے لوگ آپ کو ضرورت مند نظر آتے ہیں. تو انسان ایک اگر اپنے اوپر لازم کر لے کہ کچھ نہ کچھ ساتھ لے کر چلے، نیت کر کے چلے اور اللہ کے راستے میں خرچ کرے تو یہ فائدہ مند ہے. اور صدقہ مسجد سے باہر کرے. مستحب ہے کہ جمعہ کے دن نماز تسبیح پڑھے. 15 یہ کہ جمعہ کے دن کو آخرت کے اعمال کے لیے رکھے اور دنیا کے تمام کام اس دن چھوڑ دے، یعنی اس دن کو ہفتے میں ایک دن کم از کم خصوصی طور پر، ویسے تو مومن کا ہر لمحہ آخرت کی تیاری کے لیے ہونا چاہیے، لیکن اس دن میں خصوصی طور پر عبادت کی طرف توجہ کرے تاکہ انسان کی روحانیت مضبوط ہو. کیونکہ ہم اتنے مکینیکل ہو جاتے ہیں دنیا کے کام کر کے، اور بعض اوقات جیسے قرآن مجید کا پڑھنا پڑھانا بھی شروع کرتا، کچھ عرصے کے بعد وہ بھی ایک مکینیکل عمل ہو جاتا. تو اس سے بچنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ایک دن ایسا ہو کہ جس میں عام دنوں کی نسبت زیادہ عبادت ہو، خاص عبادت ہو، اور اس کو محسوس بھی کیا جائے تاکہ انسان کے اندر ایک انرجی آئے اور وہ بہتر طور پر اللہ کا ذکر اور عبادت کر سکے. ان کا سوال ہے کہ کیا یہ مناسب ہے کہ سورۃ کہف جمعہ کے بعد پڑھ لی جائے؟ پڑھی جا سکتی کیونکہ مغرب تک جمعہ کا دن رہتا ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ جمعہ کی نماز سے پہلے پڑھ لی جائے، جیسے غسل پہلے کرنا ہوتا ہے. ان کا سوال ہے کہ کیا سورۃ کہف کی لسننگ جو ہے وہ ایسی ہے جیسے اس کو پڑھنا؟ پڑھنا جو ہے وہ پڑھنا ہی ہے، لیکن اگر کسی وجہ سے انسان پڑھ نہیں سکتا تو لسننگ بھی فائدہ دے گی، لیکن آل ٹوگیدر نہ لسننگ کرے نہ پڑھے تو یہ درست نہیں. اگر کسی کو سورۃ الملک یاد ہے اور اگر نماز نہیں پڑھنا تو کیا سورۃ الملک پڑھ سکتے ہیں؟ جی ہاں پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر حال میں اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے، اور چونکہ خواتین کے لیے دن کافی زیادہ ہو جاتے ہیں تو اس میں اسے آل ٹوگیدر اللہ کے ذکر سے الگ نہیں کیا جا سکتا. سورۃ آل عمران کی آخری آیات میں آتا ہے، ان فی ذلک لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم. تو جنوب یعنی اپنے پہلوؤں پر بھی اللہ کو یاد کرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ سونے سے پہلے یا سو کر اٹھ کر یا رات کو اگر آنکھ کھلتی ہے تو اللہ کو یاد کرتے ہیں. اللہ کا ذکر جو ہے وہ بغیر وضو کے کیا جا سکتا. ایک چیز جو جمعہ کے خطبے کے حوالے سے کہنا چاہوں گی، ایک اور حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اگر خطبے کے دوران کوئی بول رہا ہو یا شور کر رہا ہو تو اس کو انسان اگر صرف اتنا بھی کہتا نا چپ کر تو اس کی بھی اجازت نہیں. آپ نے فرمایا کہ اس نے بھی لغو بات کی، والذین ہم عن اللغو موردون، الا یہ کہ کوئی بہت ایسی ایمرجنسی ہوگی، کوئی بہت ہی شور ہنگامہ ہو تو پھر انسان ہاتھوں سے لوگوں کو چپ کرا دے، لیکن آواز نہیں کوئی نکالنی چاہیے، بولنا نہیں چاہیے، کیونکہ اس سے وہ خطبے کے اندر خلل ہو سکتا ہے، بات سمجھ نہیں آ سکتی یا
دھیان بڑھ سکتا ہے. بچوں کو جمعے کے لیے لے جانا بھی چاہیے, اور بعض کے چھوٹے ہوتے ہیں باز نہیں آتے, تو اشارے سے انہیں بلانا یا پکڑ لینا یا اٹھا لینا یا اٹھا کر نماز پڑھنا, یہ سب جائز ہے, ایسا کیا جا سکتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعض اوقات نماز مختصر کر دیتے تھے بچوں کے رونے کی آواز سن کر, لیکن منع نہیں کیا. تو ایسی صورت میں ہمیں خود خیال رکھنا چاہیے کہ وہ حاضر تو ہوں, اور اگر وہ بچپن سے حاضر ہو رہے ہوں مسجدوں میں تو آپ دیکھیں گے کہ انہیں فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ اب یہ نماز کا وقت ہے اور اس میں ہمیں کیا کرنا ہے, وہ سیکھ جاتے ہیں. ایک پیمفلٹ بھی چھپا ہوا ہے جمعہ کے آداب پر, اس کو بھی آپ لے سکتے ہیں. ان کا سوال یہ کہ بازو کا صورت ملک جیسے زبانی یاد ہے اور آپ پڑھ رہے ہیں اور پڑھتے پڑھتے نیند آ جائے, تو کوئی بات نہیں, وہ آپ کا اجر لکھا گیا, تو اسے اٹھ کے کمپلیٹ کرنے کی ضرورت نہیں, بس جتنی بھی ہو گئی بس ہو گئی. جزاکم اللہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.